सुन लो। हुसैन हुसैन अलविदा हुसैन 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 अलविदा हुसैन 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 अलविदा हुसैन हुसैन Who's
अलविदा हुसैन। Allah. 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 Allah.
برادری ہر لاہور سے گزارش گزار ہوں کہ یہ چند لمحے کے لیے اپنے اپنے جگہوں پر بیٹھ جائیں۔ میرے نوجوانوں نے سینہ زنی میں بہت ساتھ دیا، ذرا سا تقریر میں ساتھ دے دیں۔ جیسے اتنی دیر آپ ماتم کرتے رہے ویسے چند لمحے کے لیے اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھ جائیں۔ بھائی آپ مل کے انجمن حیدری ہلور۔